إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حاضرين جمعة، محترم سامعین اکرام، سب سے پہلے ہم اللہ رب العالمین کی تعریف، حمد و ثنا، کبریائی، بزرگی و برتری بیان کرتے ہیں. پھر ہمیں اور آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سنت کے مطابق درود و سلام بھیجنا چاہیے. خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت کریمہ آپ لوگوں کے سامنے پڑھی گئی، تلاوت کی گئی، وہ سورۃ الجاثیہ سورہ نمبر 45 کی آیت نمبر 37 ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے تکبر کے مظاہر اور اس کے نقصانات. انسانی تاریخ میں بہت سارے ایسے لوگ بھی گزرے ہیں جو اللہ رب العالمین سے بھی تکبر کرتے تھے، اللہ کے اوپر بھی تکبر کرتے تھے. جیسے قارون کا نام آتا ہے، فرعون کا نام آتا ہے، اسی طریقے سے نمرود کا نام آتا ہے. یہ کون لوگ تھے؟ ان لوگوں نے اللہ رب العالمین سے تکبر کیے. جی، ان لوگوں نے نبی کی بات کو نہیں مانی. کیوں نہیں مانی؟ یہ لوگ اپنے آپ کو اچھا سمجھتے تھے، اللہ رب العالمین سے بھی بہتر سمجھتے تھے. اللہ رب العالمین کے اوپر ان لوگوں نے ایمان نہیں لایا. اسی طریقے سے کچھ لوگ ایسے بھی گزرے اور ابھی بھی موجود ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تکبر کرتے ہیں. کیا مطلب ہے پیارے نبی سے تکبر کرنا؟ پیارے نبی کی اطاعت نہ کرنا، پیارے نبی کی بات نہ ماننا، پیارے نبی کی اتباع نہ کرنا. جیسے مسلم شریف کتاب الاشربا کے اندر ایک حدیث ہے حضرت سلمہ بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک موقع پر ایک شخص پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا کھا رہا تھا اور بائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی، کہا کہ کل بیامینک، سیدھے ہاتھ سے کھانا چاہیے، سیدھے ہاتھ سے کھاؤ. وہ شخص کہنے لگا لا استطیعو، میں طاقت نہیں رکھتا، میں نہیں مانتا تمہاری بات. نہیں مانا اس نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا دے دی، مستطاعتا، تو طاقت بھی کبھی نہیں رکھ سکے گا، تو کھا بھی نہیں سکتا سیدھے ہاتھ سے. اس کے بعد حدیث کے الفاظ ہے، مسلم شریف کے الفاظ ہے، ما منعہ الا الکبر، کہ اس شخص نے جو میری بات نہیں مانی، پیارے نبی نے کہا کہ اس شخص نے جو میری بات نہیں مانی تکبر کی بنا پر، تکبر کی بنیاد پر میری بات نہیں مانی.
پیارے نبی سے بھی تکبر. آج لوگ ایک دوسرے سے تکبر کرتے ہیں، گھمنڈ کرتے ہیں، کبھی گھمنڈ کرتے ہیں، کبھی تکبر کرتے ہیں رنگ و نسل کی بنیاد پر، کبھی تکبر کرتے ہیں خاندان کی بنا پر، کبھی تکبر کرتے ہیں جاہ و منصب کی بنا پر، کبھی تکبر کرتے ہیں حسن و جمال کی بنا پر، کبھی تکبر کرتے ہیں مال و دولت کی بنا پر، کبھی تکبر کرتے ہیں اپنی خطابت، اچھی خطابت کی بنا پر، کبھی تکبر کرتا ہے کوئی اچھی قرآت کی بنیاد پر. تکبر کسی بھی ناحیے سے ہو، اس کا جو انجام ہے بہت ہی خطرناک ہے، اس کا جو انجام ہے بہت ہی خطرناک ہے. آپ جانتے ہیں تکبر کرنا، یہ بڑائی بیان کرنا، یہ اللہ رب العالمین کا حق ہے. اسی لیے اسماء حسنہ میں ہم پڑھتے ہیں، جہاں اللہ رب العالمین کے بہت سارے اسماء حسنہ ہیں، ان ناموں میں سے ایک نام المتکبر بھی ہے، کبریائی والا، بڑائی والا، اللہ رب العالمین کا ایک نام المتکبر. اسی طریقے سے اسماء حسنہ میں سے ایک نام المتعال، کیا مطلب ہوتا ہے؟ بہت ہی بلند والا، بہت ہی بلند و بالا. اسی طریقے سے عالی شان والا، تو یہ اللہ رب العالمین کی ایک صفت ہے، کبریائی و بڑائی اللہ رب العالمین کی ایک خاص صفت ہے. میرے بھائی یاد رکھنا، جس طریقے سے اللہ رب العالمین کی ربوبیت میں کوئی شامل نہیں ہو سکتا، کوئی شریک نہیں ہو سکتا، جس طریقے سے اللہ رب العالمین کی الوہیت میں کوئی شریک اور شامل نہیں ہو سکتا، بالکل ویسے اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات میں بھی کوئی شامل نہیں ہو سکتا. اسی لیے قرآن حکیم کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا، سورۃ الجاثیہ سورہ نمبر 45 کی آیت نمبر 37 کے اندر، وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، روئے زمین کے اندر، اسی طریقے سے آسمان کے اندر، آسمان و زمین کے اندر کبریائی والا اگر کوئی ہے تو وہ اللہ رب العالمین ہے، وہ غالب ہے اور وہ حکمت والا ہے. اور ایک حدیث قدسی ہے، ابو داؤد شریف کتاب اللباس کے اندر یہ حدیث موجود ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے. کیا ہے حدیث؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الکبریاء ردائی والعظمۃ عزاری فمن نازعنی احدا منہما واحدا منہما القیتہ فی جہنم. یہ حدیث کے الفاظ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ کبریائی، یہ بڑائی میری چادر ہے، تکبر کرنا، کبریائی بیان کرنا یہ میری چادر ہے. اسی طریقے سے عظمت اور مقام و مرتبہ، یہ میرا ازار بند ہے، لنگی ہے. پھر پیارے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کہتا ہے کہ جو بھی ان دونوں میں سے کسی ایک چیز کو کھینچنے کی کوشش کرے گا، فمن نازعنی واحدا منہما، ان دونوں میں سے اگر کوئی ایک کو کھینچنے کی کوشش کرے، اللہ رب العالمین نے کہا کہ قذفتہ فی النار، میں اسے اٹھا کے جہنم میں ڈال دوں گا. دوسری حدیث کے الفاظ ہے، القیتہ فی جہنم، میں اسے اٹھا کے آگ میں جہنم میں پھینک دوں گا. تو میرے بھائی یہ کبریائی کرنا، تکبر بیان کرنا، اپنے آپ کی تعریف کرنا، یہ اللہ رب العالمین کی شان ہے، یہ اللہ رب العالمین کی صفات ہے. میرے بھائی یاد رکھنا، جتنی قومیں اس سے پہلے ہلاک ہو چکی ہے، ان لوگوں نے انبیاء اکرام کی بات نہیں مانی، اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا. وہ کیوں ہلاک ہوئے جانتے ہیں؟ وہ لوگ انبیاء اکرام کی بات کیوں نہیں مانی جانتے ہیں؟ تکبر کی بنیاد پر، گھمنڈ کی بنیاد پر، ہم ان کی بات نہیں مان سکتے. جی آپ تاریخ اٹھا کے پڑھیے، قرآن حکیم پڑھیے، جتنی قوموں کو اللہ رب العالمین نے ہلاک کیا، ان لوگوں نے نبی کی تکذیب کی، نبی کی بات نہیں مانی. کیوں نہیں مانی؟ تکبر کی بنیاد پر. جب ہم قرآن حکیم پڑھتے ہیں تو اللہ رب العالمین نے قوم نوح کا تذکرہ فرمایا، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ فرمایا، سورۃ الہود سورہ نمبر 11 کی آیت نمبر 26 اور 27 کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا کہ حضرت نوح علیہ السلام آئے اپنی قوم کے پاس، دعوت دینے لگے، لوگوں ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو. آگے آیت نمبر 27 کے اندر اللہ رب العالمین نے خود ہی بیان فرمایا کہ ان لوگوں نے اپنے نبی کی بات نہیں مانی، صرف اور صرف تکبر کی بنیاد پر، گھمنڈ کی بنیاد پر. قرآن حکیم آپ پڑھیے، اللہ رب العالمین نے قوم عاد کا تذکرہ فرمایا، حضرت ہود علیہ السلام آئے، سورہ حامیم سجدہ سورہ نمبر 41 کے آیت نمبر 15 کے اندر اللہ رب العالمین نے تذکرہ فرمایا، حضرت ہود علیہ السلام آئے، لوگوں کو توحید کی طرف بلائے، اللہ رب العالمین کی طرف بلایا، قوم نے بات نہیں مانی. اللہ نے بتایا کیوں نہیں مانی ان لوگوں نے بات؟ تکبر کی بنیاد پر. اسی طریقے سے قرآن حکیم کے اندر اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا قوم سمود کا، حضرت سمود علیہ السلام آیا اپنی قوم کے پاس، سورۃ الاعراف سورہ نمبر 7 کی
سورہ نمبر 7 کی آیت نمبر 75 اور 76 کے اندر اللہ رب العالمین نے تذکرہ فرمایا، جیسے حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو دعوت دیتے ہیں، اللہ رب العالمین کی طرف بلاتے ہیں، ان لوگوں نے تکذیب کی، ان لوگوں نے نبی کو جھٹلا دیا۔ اب اللہ رب العالمین نے وجہ بیان کی، کیوں جھٹلایا؟ تکبر کی بنیاد پر۔ آگے اللہ رب العالمین نے تذکرہ فرمایا قوم مدین کا، قوم مدین حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے، لوگوں کو اللہ رب العالمین کی طرف بلاتے ہیں۔ سورۃ الاعراف سورہ نمبر 7 کی آیت نمبر 88 کے اندر حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کو اللہ رب العالمین کی طرف بلاتے ہیں، ان لوگوں نے تکذیب کی، ان لوگوں نے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بات نہیں مانی۔ کیوں نہیں مانی؟ گھمنڈ کی بنیاد پر، تکبر کی بنیاد پر نہیں مانی۔ میرے بھائی، اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کے اندر حامان کا تذکرہ فرمایا، قارون کا تذکرہ فرمایا، اسی طریقے سے نمرود کا تذکرہ فرمایا۔ یہ ایک ہی آیت کریمہ کے اندر سورۃ العنکبوت سورہ نمبر 29 کی آیت نمبر 39 کے اندر کہ اپنے نبی اکرم آئے اور ان لوگوں کو توحید کی طرف بلائے، لیکن ان لوگوں نے نبی کی بات نہیں مانی۔ کیوں نہیں مانی؟ اللہ نے وجہ بیان کی، تکبر کی بنیاد پر۔ اسی طریقے سے آپ سورۃ البقرہ پڑھیں گے سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 87، حضرت موسیٰ علیہ صلات و سلام آئے بنی اسرائیل کے پاس، دعوت دی، اللہ رب العالمین کی طرف بلاتے رہے، بہت سارے واضح نشانیاں یہ لوگ دیکھ چکے تھے بنی اسرائیل کے لوگ، پھر بھی نہیں مانے۔ کیوں؟ تکبر کی بنیاد پر۔ اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی میں دعوت کا کام کر رہے ہیں، کفار مکہ بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مان رہے۔ کیوں نہیں مانے یہ لوگ؟ تکبر کی بنیاد پر۔ اب سورۃ الصافات پڑھیے، سورہ نمبر 37 کی آیت نمبر 35، 36 اور 37 کے اندر اللہ رب العالمین نے تذکرہ فرمایا، پیارے نبی دعوت دے رہے تھے، یہ لوگ کہنے لگے کیا ہم ایک شاعر کی بات مانیں گے، ایک جادوگر کی بات مانیں گے، ایک پاگل کی بات مانیں گے؟ محض ان لوگوں نے تکبر کی وجہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کرتے ہیں، صحابہ اکرام ہجرت کرتے ہیں، مدینہ چلے جاتے ہیں، وہاں بھی منافقوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی۔ کیوں نہیں مانی ان لوگوں نے پیارے نبی کی بات؟ سورۃ المنافقون سورہ نمبر 63 کی آیت نمبر 5 پڑھیں گے تو اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا کہ منافقوں نے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلایا، محض تکبر کی بنیاد پر، گھمنڈ کی بنیاد پر۔ میرے بھائی، آپ نے دیکھا ان تمام آیتوں کے اندر کہ تکبر کرنا، گھمنڈ کرنا یہ کسی مسلمان کی علامت نہیں ہے، یہ کسی مومن کی علامت نہیں ہے۔ کبریائی یا تکبر یہ اللہ رب العالمین کی ایک خاص صفت ہے۔ اسی طریقے سے جن لوگوں نے بھی تکبر کیا، اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو دنیا کے اندر رسوا کیا، دنیا کے اندر تباہ و برباد کر دیا۔ ایک مسلمان کبھی تکبر نہیں کر سکتا۔ اسی طریقے سے ایک مسئلہ آپ یاد رکھیے، روئے زمین کے اندر جتنے جاندار ہیں، جتنی مخلوقات ہیں، ایک بھی مخلوق تکبر نہیں کرتی ہے۔ ساری کی ساری مخلوقات اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا بیان کرتی ہے، اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ کرتی ہے۔ صرف انسان ہیں، جنات ہیں جو تکبر کرتے ہیں ایک دوسرے سے۔ میرے بھائی، اللہ رب العالمین نے اس حقیقت کو بیان کیا قرآن حکیم کے اندر جگہ جگہ۔ آپ سورۃ النحل پڑھیں گے سورہ نمبر 16 آیت نمبر 49 اور 50 کے اندر اللہ رب العالمین نے تذکرہ فرمایا، وللہ یسجد ما فی السماوات وما فی الارض من دابۃ والملائکۃ وہم لا یستکبرون یخافون من فوقہم یخافون ربہم من فوقہم ویفعلون ما یؤمرون۔ اللہ رب العالمین نے بتایا، روئے زمین کے اندر، آسمان کے اندر جو کچھ ہے، جتنی مخلوقات ہیں، جتنے جاندار ہیں، سارے کے سارے اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ کرتے ہیں۔ جی، یہ درخت، یہ چرندے، پرندے، سارے کے سارے اللہ رب العالمین کی تسبیح و تحلیل بیان کرتے ہیں۔ ہمیں اور آپ کو سمجھ میں نہیں آتی، یہ جتنے بھی درخت ہیں یہ بھی اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ کرتے ہیں، لیکن ہمیں سمجھ میں نہیں آتی۔ آگے اللہ رب العالمین نے بتایا، من دابتن، کوئی بھی چوپائے ہوں، کوئی بھی جانور ہوں، والملائکہ، تو اسی طریقے سے فرشتے بھی، لا یستکبرون، یہ سارے کے سارے تکبر نہیں کرتے ہیں، یخافون ربہم من فوقہم، یہ لوگ اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہتے ہیں، ویفعلون ما یؤمرون، اور اللہ رب العالمین جس چیز کا حکم دیتے ہیں یہ لوگ بجا لاتے ہیں، کبھی نافرمانی نہیں کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ سورۃ الانبیاء پڑھیں گے سورہ نمبر 21 کے آیت نمبر 19 اور 20 کے اندر اللہ رب العالمین نے تذکرہ فرمایا کہ روئے زمین کے اندر، آسمان کے اندر جتنے جاندار ہیں، جتنی چیزیں ہیں، ساری کی ساری اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ کرتی ہے، تسبیح و تحلیل بیان کرتی ہے۔ یہاں تک کہ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا آیت نمبر 20 کے اندر کہ رات اور دن بھی، یہ رات، یہ دن گزر رہا ہے، رات بھی گزر رہی ہے، رات اور دن بھی اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کی تسبیح
تحلیل بیان کرتے ہیں، کبھی تکبر اور کبھی گھمنڈ نہیں کرتے۔ اور مسلمان، ایک مومن تو کبھی تکبر کر ہی نہیں سکتا ہے۔ اب سورۃ السجدہ پڑھیے، سورۃ السجدہ سورہ نمبر 32 کے آیت نمبر 15-16-17 پڑھیے۔ اللہ رب العالمین نے مومنوں کا تذکرہ فرمایا، مومن کون ہیں؟ انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون۔ اللہ رب العالمین نے ان تینوں آیتوں کے اندر مومنوں کا تذکرہ فرمایا۔ مومن کون ہے؟ جیسے ہی اللہ رب العالمین کا ذکر ہوتا ہے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور کیا کرتا ہے؟ وہ فوراً سجدے میں گر جاتا ہے، فوراً سجدے میں گر جاتا ہے، نماز قائم کرتے ہیں، تہجد قائم کرتے ہیں۔ تتجافى جنوبهم عن المضاجع، ان کے پہلو بستروں سے بالکل الگ تھلگ رہتے ہیں، پوری رات گھوڑا گدھا بیچ کے سوتے ہیں، نہیں ہے، کچھ دیر تک سوتے ہیں، پھر اٹھ جاتے ہیں، تہجد پڑھتے ہیں۔ یہ مومن کی نشانی ہے، یہ مومن کی علامت ہے، تہجد پڑھتے ہیں، اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ پھر آگے آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے انعام کا بھی تذکرہ فرمایا کہ ان لوگوں کے لیے ہم نے جنت تیار کر رکھا ہے۔ تو میرے بھائی، تکبر کرنا ایک مسلمان کی نشانی نہیں ہے، ایک مومن کی علامت نہیں ہے۔ اچھا، مسلمان تکبر نہیں کر سکتا، مومن تکبر نہیں کر سکتا، یہ منافقوں کی نشانی ہے، کفار و مشرکین کی نشانی ہے۔ اگر کوئی شخص یہ صفات اپنے اندر پیدا کر لے تو اللہ رب العالمین دنیا کے اندر بھی ذلیل کرے گا، ہلاک و برباد کرے گا۔ اور ابھی ہم نے آپ کو حدیث قدسی سنایا کہ اللہ نے کہا القیتہ فی جہنم، مرنے کے بعد ہم اسے اٹھا کے جہنم میں ڈال دیں گے۔ تو میرے بھائی، یہ تکبر ہے کیا؟ تکبر چیز کا نام ہے، تکبر کس کو بولتے ہیں؟ آئیے ہم حدیث کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ تکبر کس کو بولا جاتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 91، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کو ملے گی۔ اس حدیث کے راوی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ ایک موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر۔ پیارے نبی کھڑے ہو گئے، خطاب کرنے لگے، تقریر کرنے لگے، اور کہا کہ وہ شخص جنت میں جا ہی نہیں سکتا، جنت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے جس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر گھمنڈ ہو، جس کے دل میں ایک ذرہ برابر تکبر پایا جائے، وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اللہ اکبر! میرے بھائی، ذرا اندازہ لگاؤ کہ تکبر کرنا، گھمنڈ کرنا، آج ہم ایک بات پر ایک دوسرے سے گھمنڈ کرتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، گھمنڈ کتنا بڑا جرم ہے، کتنا سنگین جرم ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے اندر ذرہ برابر تکبر موجود ہو وہ شخص جنت میں نہیں جا سکتا۔ صحابہ اکرام بہت زیادہ پریشان ہوئے، بہت زیادہ گھبرائے، ارے یار، تکبر کس کو بولتے ہیں؟ ہم لوگ بھی تو اچھا کپڑا پہنتے ہیں، اچھی جوتی پہنتے ہیں، اچھا گھر کا انتظام کرتے ہیں، اچھی سواری کا انتظام کرتے ہیں، کہیں یہ بھی تو تکبر نہیں ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں ہو جائے گا کہ ہمیں بھی اللہ رب العالمین جہنم میں ڈال دے گا؟ دیکھو، اپنے آپ کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ صحابہ اکرام کرتے تھے، ایک صحابی رسول کھڑے ہو جاتے ہیں، پوچھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ کے نبی، میرا سوال یہ ہے کہ ان الرجل يحب ان يكون صوبه حسنا ونعله حسنا، ایک آدمی یہ چاہتا ہے کہ ہمارا لباس اچھا ہو، ہمارا کپڑا اچھا ہو، اللہ رب العالمین نے دیا ہے ہم اچھے سے اچھے لباس پہنے، اچھے سے اچھے کپڑے پہنے، اچھی سے اچھی جوتی پہنے، اچھے سے اچھی سواری کا انتظام کرے۔ اللہ کے نبی، کیا یہ بھی تکبر ہو جائے گا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ان اللہ جمیل يحب الجمال، اللہ رب العالمین بہت زیادہ خوبصورت ہے، اور اللہ رب العالمین خوبصورتی کو پسند کرتا ہے۔ اگر اللہ رب العالمین نے آپ کو دیا ہے تو اس کا اثر بھی دیکھنا چاہتا ہے، یہ اچھا کپڑا، یہ اچھی جوتی، یہ اچھا گھر، اچھی سواری، یہ تکبر کی علامت نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکبر کس کو کہتے ہیں؟ تعریف کرتے ہیں تکبر کی، بطر الحق وغمت الناس، الکبر بطر الحق وغمت الناس۔ تکبر کہتے ہیں حق کا انکار کرنا اور لوگوں کو حقیر جاننا۔ تکبر دو چیزوں کا نام ہے، آدھا تکبر کیا ہے؟ حق کا انکار کرنا، اور آدھا تکبر کیا ہے؟ لوگوں کو حقیر جاننا۔ حق، اگر کوئی حق کا انکار کرتا ہے، کسی شخص کے پاس حق آ جاتا ہے، وہ حق کا انکار کرتا ہے، تو یہ تکبر کی علامت ہے، یہ تکبر کی نشانی ہے۔
اور ہم اور آپ بہتر طریقے سے جانتے ہیں کہ حق کس کو کہا جاتا ہے۔ میرے بھائی یاد رکھنا، یہ مسئلہ ذہن میں بیٹھا لیجئے، حق نام کتاب و سنت کا، حق نام قرآن اور حدیث کا۔ قرآن حکیم آپ پڑھیں گے تو جگہ جگہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو حق کہا۔ سورۃ النساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 105 پڑھیے، اسی طریقے سے سورۃ الرعد کی پہلی آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا، اسی طریقے سے آپ پڑھیں گے سورہ محمد سورہ نمبر 47 کی آیت نمبر 2-3، اور جگہ جگہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو حق کہا، قرآن نام حق کا۔ اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو بھی حق کہا جاتا ہے۔ ابو داؤد کتاب العلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا حضرت عبداللہ بن عمر سے، اخرج کل شیء ما یخرج منہ الا حق، کہ میری زبان سے جو کچھ نکلتا ہے ہر ایک چیز لکھ لو، اس لیے کہ جو کچھ میری زبان سے نکلتا ہے وہ حق ہے۔ میرے بھائی حق نام کتاب و سنت کا، حق نام قرآن اور حدیث کا، تو قرآن اور حدیث کا جو بھی انکار کرے گا، کسی شخص کو بتا دیا جائے یہ قرآن کریم کی آیت ہے، تمہارا عقیدہ ایسا ہونا چاہیے، یہ منہج ہونا چاہیے، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نماز پڑھو گے تو اس طریقے سے پڑھو، آپ روزہ رکھو گے تو اس طریقے سے روزہ رکھو، آپ حج کرو گے تو اس طریقے سے کرو، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ پھر بھی اگر کوئی انکار کر دیتا ہے تو گویا کہ وہ حق کا انکار کرتا ہے، اور تکبر کی ایک علامت اس کے اندر موجود ہے، آدھا تکبر اس کے اندر موجود ہے۔ اس لیے کہ پیارے نبی نے تکبر کو دو حصوں میں تقسیم کیا، آدھا تکبر کہاں ہے؟ حق کا انکار کرنا، اس میں آدھا تکبر ہے۔ اسی طریقے سے لوگوں کو حقیر جاننا، اس کے اندر آدھا تکبر ہے۔ میرے بھائی آج لوگوں کا حال دیکھ لیجئے، آپ قرآن اور حدیث پیش کیجئے، ایسا لگتا ہے پیش کرنے کے بعد کہ اس نے سنا ہی نہیں ہے کچھ، جی اس طریقے سے نظر انداز کر دیتا ہے۔ ان لوگوں کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کے اندر کیا، سورہ لقمان سورہ نمبر 31 کی آیت نمبر 7 پڑھیں گے تو اللہ رب العالمین نے کچھ لوگوں کا تذکرہ فرمایا۔ میرے بھائی آیت سنیے، آیت کا ترجمہ سنیے، اس کے بعد اپنے غریبان کے اندر جھانک کر دیکھیے کہ کہیں یہ صفات ہمارے اندر بھی تو موجود نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جب ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں، ہماری آیتوں کی تلاوت ہوتی ہے، وَلَّى مُسْتَكْبِرًا، تو تکبر کرتے ہوئے وہ اعراض کرتا ہے، تکبر کرتے ہوئے وہ منہ موڑ لیتا ہے۔ کس طریقے سے اعراض کرتا ہے، کس طریقے سے وہ منہ موڑ لیتا ہے، اللہ رب العالمین نے خود ہی تذکرہ کیا کہ الم یسمعھا، گویا کہ اس نے سنا ہی نہیں ہے۔ اللہ اکبر، جی ہمارا عقیدہ کیسا ہونا چاہیے، ہماری نماز کیسی ہونی چاہیے، آپ قرآن اور حدیث سے بتاتے جائیے، گھنٹوں گھنٹوں تک بتائیے، سننے کے بعد کیا ہو جاتا ہے ہمارا مسئلہ، ہماری حالت کیا ہو جاتی ہے، کہ الم یسمعھا، گویا کہ ہم نے سنا ہی نہیں۔ اور ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اللہ رب العالمین نے خود ہی بتایا، واللہ مستکبرا، تکبر کی بنیاد پر، گھمنڈ کی بنیاد پر ہم ان لوگوں کی بات مان ہی نہیں سکتے، نہیں مانیں گے ان لوگوں کی بات، ہم جس کی مانتے ہیں اسی کی مانیں گے، اگرچہ قرآن اور حدیث کی مخالفت ہو رہی ہے، ہو جانے دو، لیکن ہم جس کی مانتے ہیں اسی کی مانیں گے۔ میرے بھائی کہ لم یسمع، گویا کہ انہوں نے سنا ہی نہیں ہے۔ پھر اللہ رب العالمین نے کہا کہ ان فی اذنیہ وقرا، ایسا لگ رہا ہے کہ ان لوگوں کے کانوں کے اندر تالے لگے ہوئے ہیں، کہ ان فی اذنیہ وقرا، ان لوگوں یہ لوگ بہرے ہو چکے ہیں۔ آگے اللہ رب العالمین نے بتایا، فبشرہ بعذاب علیم، ان لوگوں کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ تو میرے بھائی اگر ذرہ برابر ہمارے اندر تکبر پایا جاتا ہے تو ہمارے لیے آسمان کا دروازہ بھی نہیں کھلا جائے گا، اسی طریقے سے ہم جنت میں بھی داخل نہیں ہو سکتے۔ اور ایک آیت کریم آپ سامنے رکھیے، سورۃ الاعراف سورہ نمبر 7 کی آیت نمبر 40، اللہ رب العالمین نے تذکرہ فرمایا، والذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين۔ اللہ نے کہا کہ جن لوگوں کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جائے، جن لوگوں کے پاس حق آ جائے، والذین کذبوا، پھر بھی وہ لوگ جھٹلائے اور تکبر کرے، واستکبروا عنها، جھٹلانا یہی تکبر ہے، جھٹلائے تکبر کرے، کیا ہوگا؟
لا تفتح لهم ابواب السماء، اس شخص کے لیے آسمان کا دروازہ نہیں کھولا جائے گا، آسمان کا دروازہ نہیں کھولا جائے گا. اسی طریقے سے ولا يدخلون الجنہ، وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا، جنت میں داخل نہیں ہوگا. اچھا جنت میں داخل ہونا کتنا محال ہو جائے گا، کتنا مشکل ہو جائے گا اس شخص کے لیے. اللہ رب العالمین نے بتایا حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، یہاں تک کہ ایک اونٹ سوئی کی سوراخ میں داخل ہو جائے. کیا ایسا ممکن ہے کہ ایک اونٹ سوئی کی سوراخ میں داخل ہو جائے؟ ایسا ممکن ہے؟ جس طریقے سے یہ ممکن نہیں ہے، اللہ رب العالمین نے کہا کہ بالکل وہ شخص جو ہماری آیتوں کا انکار کرے، جھٹلائے، تکبر کرے، اس کے لیے آسمان کا دروازہ بھی نہیں کھولا جائے گا. اسی طریقے سے وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. اللہ الصمد. اسی طریقے سے لوگوں کو حقیر جاننا، لوگوں کا مذاق اڑانا، یہ بھی تکبر کی علامت ہے. اللہ رب العالمین نے بتایا سورۃ الحجرات سورہ نمبر 49 کی آیت نمبر 11 کے اندر، یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہن ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان. اللہ رب العالمین نے بتایا کہ کوئی قوم کسی دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے، ہنسی مذاق نہ اڑائے. ہو سکتا ہے کہ آپ جس کی مذاق اڑا رہے ہیں وہ شخص آپ سے زیادہ بہتر ہو اللہ رب العالمین کے نزدیک. جی ایسا ہو سکتا ہے، اس لیے کہ روئے زمین کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں بالکل گمنام ہیں، کوئی اس کی عزت نہیں کرتے، کوئی اس کا نام نہیں لیتا، لیکن اللہ رب العالمین کے نزدیک بہت زیادہ مقام ہوتا ہے، اس شخص کا بہت بڑا مقام ہوتا ہے. اور ایک حدیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ارشاد فرمایا دنیا کے اندر اسے کوئی پوچھتا نہیں ہے، کوئی اسے سلام کلام نہیں کرتا، کوئی دعوت نہیں دیتا اسے، لیکن لو اقسم علی اللہ لابر راہو، لیکن جب وہ کسی معاملے میں اللہ رب العالمین سے قسم کھا لیتا ہے کہ اللہ کی قسم یہ کام ہونا چاہیے، لا بر راہو، تو اللہ رب العالمین اسے پوری کر دیتا ہے، اللہ رب العالمین اسے پوری کر دیتا ہے. ایسے گمنام ولی بھی موجود ہیں، تو اللہ رب العالمین نے منع کیا کہ آپ کسی آدمی کا مذاق نہ اڑائیں. ہو سکتا ہے کہ وہ شخص آپ اللہ رب العالمین کے نزدیک آپ سے کہیں زیادہ بہتر ہو. اس کے بعد عورتوں کو خطاب کیا اللہ رب العالمین نے، اس لیے کہ عورتیں سب سے زیادہ ایک دوسرے کی غیبت کرتی ہے، ایک دوسرے کا مذاق اڑاتی ہے. جی کہا جاتا ہے کہ اگر چند عورتیں ایک جگہ جمع ہو جائے اور کسی کی غیبت نہ ہو، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اسی لیے اللہ رب العالمین نے کہا کہ کوئی عورت کسی عورت کا مذاق نہ اڑائے. ہو سکتا ہے کہ وہ عورت اللہ رب العالمین کی نظر میں، اللہ رب العالمین کے نزدیک زیادہ بہتر ہو. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے کہا کہ ایک دوسرے کو برے القاب سے بھی نہ پکارو. اسی طریقے سے لان تان مت کرو. تو یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر، کسی کی حقیر کسی کی تحقیر نہیں کرنا ہے. اور ابو داؤد شریف اسی طریقے سے مسلم شریف کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسلم اخو المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے تو پھر ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ لا یخونہ، ایک دوسرے مسلمان کے ساتھ اب خیانت مت کیجئے. ولا یکذبہ، اس کے ساتھ اب جھوٹ مت بولیے. ولا یخذلہ، اسی طریقے سے بے یار و مددگار آپ اسے نہ چھوڑے، حقوق بنتے ہیں. اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک انسان کا برا ہونے کے لیے بحسب امرئ من الشر ان یحتقر اخاہ المسلم، پیارے نبی نے ارشاد فرمایا کہ ایک انسان کا برا ہونے کے لیے صرف اور صرف یہی بات کافی ہے کہ وہ اپنے بھائی کی تحقیر کرے، اپنے بھائی کا مذاق اڑائے. کوئی اپنے بھائی کا مذاق اڑاتا ہے، تحقیر کرتا ہے، تو وہ انسان برا آدمی ہے، وہ اچھا آدمی نہیں ہو سکتا. تو میرے بھائی تکبر کرنا یہ بھی تکبر کی علامت ہے. اگر کوئی کسی کی تحقیر کرتا ہے تو یہ تکبر کی علامت ہے. ایک حدیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی کا انتقال ہو جاتا ہے، من فارق الروح الجسد وهو بری فی ثلاث دخل الجنہ، کوئی آدمی انتقال کر جاتا ہے اگر وہ تین چیزوں سے بری ہے، تین خصلتیں اس کے اندر موجود نہیں ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ آدمی جنت میں جائے گا. کسی آدمی کا انتقال ہوتا ہے اگر تین برائیاں اس کے اندر موجود نہیں ہیں، پیارے نبی کی حدیث ہے کہ وہ شخص جنت میں جائے گا. وہ تین چیزیں کیا ہے؟ پیارے نبی نے ارشاد فرمایا من الکبر والغلول والدین، ایک چیز کیا ہے؟
تکبر، گھمنڈ، اگر گھمنڈ موجود نہیں ہے جنت میں جائے گا. اسی طریقے سے والغلول، خیانت اور چوری موجود نہیں ہے تو وہ شخص بھی جنت میں جائے گا. والدین، اور کوئی قرض موجود نہیں ہے تو وہ شخص بھی جنت میں جائے گا. اللہ الصمد. تو یہ اگر تین چیزیں ہمارے اندر موجود ہیں تو میرے بھائی دور کرنے کی کوشش کیجئے. اگر کسی کے اندر تکبر موجود ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین اسے آندھے منہ جہنم میں ڈال دے گا، جہنم میں جانا پڑے گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تکبر کے ظاہر کیا ہے؟ ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ یہ انسان متکبر ہو چکا ہے؟ اس انسان کے اندر عاجزی و انکساری نہیں ہے، یہ انسان تکبر والا مزاج رکھتا ہے. ہمیں پتہ کیسے چلے گا؟ بہت ساری نشانیاں. یاد رکھیے، جب کسی انسان کے اندر یہ صفت پیدا ہو جائے کہ میں سب سے زیادہ اچھا ہوں، میں ہی اچھا ہوں، کوئی اور اچھا ہے یہ نہیں ہے، جب یہ صفات کسی انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو سمجھ لیجئے کہ یہ تکبر کی علامت ہے، یہ تکبر کے مظاہر ہیں. جیسے قارون نے ایمان نہیں لایا، فرعون نے ایمان نہیں لایا، حامان نے ایمان نہیں لایا. کیوں ایمان نہیں لایا؟ خود پسندی میں مبتلا ہو گئے تھے یہ لوگ، میں ہی سب سے اچھا ہوں، مجھ سے اچھا کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے. تو جب یہ چیز کسی کے اندر پیدا ہو جائے تو سمجھ لیجئے کہ تکبر کی علامت ہے، اس شخص کے اندر موجود ہے. اسی طریقے سے اہل علم لکھتے ہیں کہ میں پناہ، توازو اور انکساری اور عاجزی نہیں، میں پناہ، میں ہی سب سے بڑا. اسی طریقے سے اگر مشورہ ہو تو میرا ہی مشورہ قبول کیا جائے. چند ایک لوگ اگر رائے پیش کرے تو کوئی انسان کہے کہ میری ہی رائے رکھی جائے. اگر یہ میں پناہ کسی کے اندر داخل ہو جائے، کسی انسان کے اندر پیدا ہو جائے، میرے بھائی سمجھ لیجئے کہ تکبر کی علامت ہے. میرے بھائی عاجزی و انکساری اختیار کرنا چاہیے. اگر آپ عاجزی و انکساری اختیار کریں گے تو اللہ رب العالمین آپ کو بہت زیادہ بلند کرے گا. صحیح مسلم کی حدیث ہے، ایک موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزیں بیان کی. پہلی چیز، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ما نقصت صدقۃ من مالی، کہ اگر کوئی شخص اللہ رب العالمین کے راستے میں مال خرچ کرتا ہے، صدقہ کرتا ہے، تو اس کے مال میں سے کچھ بھی کم نہیں ہوتا. اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وما زادہ اللہ عبدا بعفو الا عزا، اگر اللہ رب العالمین کے لیے کوئی شخص اپنے بھائی کو معاف کر دیتا ہے، آپ کے ساتھ ظلم و زیادتی ہوئی ہے اور آپ اللہ رب العالمین کے خاطر اپنے بھائی کو معاف کر رہے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دنیا کی نظر میں آپ کی ناک کٹ سکتی ہے، آپ ذلیل ہو سکتے ہیں، لیکن الا عزہ، اللہ رب العالمین آپ کی عزتوں میں اضافہ کرے گا. اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وما تواضع احد للہ، جو اللہ رب العالمین کے لیے عاجزی و انکساری اختیار کرے، کیا کرے گا اللہ رب العالمین؟ الا رفعہ اللہ، اللہ رب العالمین اسے اور اونچا کرے گا، اس کے درجات کو اور بلند کرے گا. تو میرے بھائی پتا کیا چلا کہ ہمیں ہمیشہ عاجزی و انکساری اختیار کرنا چاہیے. اسی طریقے سے تکبر کے مظاہر اور کیا کیا ہیں؟ جیسے انکار حق، حق کا انکار کر دینا، ابھی میں نے تفصیل کے ساتھ بتایا، یہ بھی تکبر کے مظاہر ہیں. اسی طریقے سے لوگوں کو حقیر جاننا، یہ بھی تکبر کی علامت ہے. اور بات بات پر فخر کرنا، میرے ماں باپ ایسے تھے، میرے خاندان ایسے تھے، میرے دادا پردادا ایسے تھے، ہاں میرے پاس یہ ذہین ہے، میرے پاس یہ علم ہے. تکبر کرنا بات بات پر، آج لوگ تکبر کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ بات بات پر تکبر کرتے ہیں. اسی لیے صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت چار چیزیں چھوڑنے کے لیے کبھی تیار نہیں ہوں گی، چار چیزیں جلدی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں گی. پہلی چیز، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرماتے الفخر، حسب و نسب کو لے کے فخر کرنا. میرے باپ دادا ایسے تھے، میرے بھائی آپ کے باپ دادا ایسے تھے، آپ بھی وہ خوبیاں، آپ بھی وہ چیزیں پیدا کرنے کی کوشش کیجئے. بیان کون کرتا ہے جانتے ہیں؟ جس کے اندر وہ خوبیاں نہیں ہوتی وہی بیان کرتا ہے. اگر آپ کے اندر وہ خوبیاں ہو تو آپ کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لوگ آپ کی تعریفیں کریں گے. تو فخر کرنا ایک دوسرے پر، یہ امت کبھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوگی. اسی طریقے سے لان تان کرنا، کسی کے حسب و نسب کے اوپر لان تان کرنا، آج اپنے معاشرے کے اوپر غور کیجئے، بہت ہی جلدی لوگ لان تان کرنا شروع کر دیتے ہیں، یہ پٹھان لوگ سارے برے ہوتے ہیں، یہ انصاری لوگ سارے برے ہوتے ہیں. میرے بھائی ہو سکتا ہے کہ ایک دو لوگ برے ہو سکتے ہیں، اب ایک دو لوگ برے ہیں، دس لوگ برے ہیں، اب سارے لوگوں کو آپ ایک جگہ جمع کر کے بول رہے ہیں سارے لوگ برے ہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت یہ چیز بھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوگی.
اس کے بعد نوحہ کرنا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت اس کو بھی نوحہ کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں گی. میت کے اوپر نوحہ کرنا, اس کی خوبیاں بیان کر کر کے زور زور سے رونا چلانا, اسی کو نوحہ کہتے ہیں. نوحہ کرنا شریعت اسلامیہ کے اندر حرام ہے. اسی طریقے سے اور ایک چیز کا تذکرہ کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, بارش کے ذریعے ستارے کے ذریعے بارش طلب کرنا. بارش ہوتی ہے, آج اخباروں میں بھی آتی رہتی ہے, آج جو بارش ہوئی یہ فلاں ستارے کی وجہ سے ہوئی. نہیں میرے بھائی, بارش برسانے والا کون ہے؟ اللہ رب العالمین ہے. ستاروں کی وجہ سے بارش نہیں ہوتی. میرے بھائی میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ لان تان کرنا, اسی طریقے سے فخر کرنا, یہ بھی تکبر کے مظاہر میں سے ہے. اور کیا ہے, پاجمہ پینٹ ٹخنوں سے نیچے لٹکا کے پہننا, یہ بھی تکبر کے مظاہر میں سے, تکبر کی علامت ہے, گھمنڈ کی علامت ہے. اگر آپ تکبر کی وجہ سے نہیں بھی پہنتے ہیں تو بھی تکبر کی علامت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح مسلم شریف کے اندر, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم, کہ قیامت کا دن ہوگا تین قسم کے لوگوں کی جانب اللہ رب العالمین دیکھے گا بھی نہیں, بات چیت بھی نہیں کرے گا, تزکیہ بھی نہیں کرے گا, اور ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا. وہ کون سے لوگ ہوں گے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا, المنان, جو احسان جتلانے والا ہو. اسی طریقے سے المسبل ازارہ, جو اپنی پینٹ یا پاجمہ یا لنگی ٹخنوں سے نیچے لٹکا کے پہننے والا ہو. والمنفق سلعته بالحلف الكاذب, اسی طریقے سے جو اپنا سامان قسم کھا کے بیچنے والا ہو کہ اللہ کی قسم میں نے یہ سامان اتنے روپے میں خریدا ہے. ان تین چیزوں کا تذکرہ فرمایا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. صحیح مسلم کی ایک اور حدیث ہے بالکل ایسے ہی الفاظ ہے, پیارے نبی نے کہا کہ تین قسم کے لوگوں کی جانب اللہ رب العالمین دیکھے گا بھی نہیں, بات بھی نہیں کرے گا, تزکیہ بھی نہیں کرے گا, دردناک عذاب ہوگا. وہ تین قسم کے لوگ کون کون ہوں گے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, شیخ زان, ایک بڈھا زانی, بڈھا ہو چکا ہے لیکن زنا کی عادت نہیں گئی ہے, بڈھا ہو چکا ہے تو بھی زنا کرتا ہے, اس شخص کے جانب بھی اللہ رب العالمین دیکھے گا بھی نہیں. اسی طریقے سے وہ مالک کذاب, جھوٹا بادشاہ, بادشاہ ہے لیکن جھوٹا, عوام سے جھوٹا وعدہ کرتا ہے, جی عوام سے جھوٹا وعدہ کرتا ہے, مالک کذاب, بادشاہ ہے لیکن جھوٹا ہے, اس شخص کی جانب بھی اللہ رب العالمین دیکھے گا نہیں. اس کے بعد آخری بات پیارے نبی نے ارشاد فرمایا, وعائل مستکبر, متکبر شخص, گھمنڈ, جس کے اندر گھمنڈ پایا جاتا ہے, وہ مجبور ہے, لاچار ہے, قلاش ہے, فقیر ہے لیکن اس کے اندر گھمنڈ موجود ہے, اس شخص کی جانب بھی اللہ رب العالمین قیامت کے دن دیکھے گا نہیں. میرے بھائی تو یہ بھی تکبر کے مظاہر میں سے ہیں. اسی طریقے سے تکبر کے مظاہر اور کیا کیا ہیں؟ جیسے کوئی آدمی یہ سوچے کہ میں جس مجلس میں بیٹھ جاؤں وہاں کوئی نہ بیٹھے, اسی طریقے سے میں اگر بیٹھ جاؤں تو کوئی میرے سامنے کھڑا ہو جائے, با ادب کھڑا ہو جائے, اگر کوئی یہ سوچ رکھتا ہے تو سمجھ لیجئے کہ یہ بھی تکبر کی علامت اس شخص کے اندر موجود ہے. صحیح مسلم اور دوسری کتابوں کے اندر یہ حدیث موجود ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی شخص کو خوشی ملتی ہے کہ اس کے سامنے کوئی باادب کھڑے رہے, رکو کر کے کھڑے رہے, فلیتبوا مقعدہ من النار, تو یہ اپنے آپ کو, یہ اپنے آپ کا ٹھکانہ جہنم بنا لے, یعنی یہ شخص جہنم میں جائے گا. تو یہ بھی تکبر کے مظاہر میں سے. بالکل آخری بات میرے بھائی, تکبر کے مظاہر اور کیا کیا ہیں؟ غلطی نہ ماننا, غلطی تسلیم نہ کرنا. جیسے آپ کو پتہ چل گیا کہ کوئی آدمی مجھے سمجھا رہا ہے کہ میں غلط تھا, میں غلطی پر تھا, پھر بھی اگر وہ نہیں مانتا ہے, غلطی سے رجوع نہیں کرتا ہے, تو یہ تکبر کے مظاہر میں سے, تکبر کی علامت اس شخص کے اندر موجود ہے. میں نے شروع میں ایک حدیث آپ کو سنائی, وہ حدیث صحیح مسلم کتاب الاشربہ کے اندر موجود ہے, حدیث نمبر 2021. حضرت سلمہ بن اقوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میں نے بتایا ابھی کہ ایک شخص بائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا, میرے بھائی تم غلط کام کر رہے ہو, بائیں ہاتھ سے کھانا نہیں کھانا چاہیے, کل بیا مین, ایک سیدھے ہاتھ سے کھاؤ. اب اس شخص کو پتہ چل گیا کہ میں غلط ہوں, پھر بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوا, غلطی سے رجوع نہیں کرتا ہے, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, ما منعہ الا الکبر, اس شخص نے جو میری بات نہیں مانی, تکبر کی بنیاد پر نہیں مانی. میرے بھائی ہمیں بات کیا سمجھ میں آئی پوری تقریر سے کہ تکبر کرنا, گھمنڈ کرنا ایک مسلمان کی علامت نہیں ہے, ایک مومن کی علامت نہیں ہے. اللہ رب العالمین
العالمین نے جتنی قوموں کا ہلاک و برباد کیا، دنیا کے اندر بھی ذلیل کیا، اسی طریقے سے آخرت کے اندر بھی ان لوگوں کے لیے رسوائی ہے۔ اللہ رب العالمین نے ہلاک و برباد کیا، کیوں کیا؟ تکبر کی بنیاد پر۔ اور ان لوگوں نے جو اپنے انبیاء اکرام کو جھٹلایا، کیوں جھٹلایا؟ تکبر کی بنیاد پر۔ میرے بھائی، اسی طریقے سے میں نے آپ کو یہ حدیث بھی سنائی، کوئی شخص مر جاتا ہے، انتقال کر جاتا ہے، اور اس کے اندر ذرہ برابر تکبر نہیں ہے، تو اللہ رب العالمین اسے جنت میں ڈالے گا۔ ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین تو ہمیں تکبر اور گھمنڈ جیسی بیماریوں سے بچا لے، رب العالمین تو ہمارے اندر عاجزی و انکساری پیدا فرما، رب العالمین تو ہمیں پانچ وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما، رب العالمین تو ہمیں دنیا کے اندر جب تک زندہ رکھ ایمان پر زندہ رکھ، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو توحید پر ہو، ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك مر الرؤوف الرحيم، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه، وسلم تسليما كثيرا كثيرا.